سلام ان کے سوالوں کے جوابات
लेकिन वो कल भी बीमारी की वजह से आग करते हैं कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आपने जो जवाब आप इशारा कर रहे हैं वो हमारे देव को नहीं लगते, हम बुद्ध में नहीं है। नबी पाक अलैहिस्सलाम ने इशारा करवाया जवाब तो वही है जो मैंने तुम्हें अदा कर दिए, इसलिए कि मेरी जुबान आम जुबान नहीं है, खालिक कायनात ने मेरी विकासत भारत की जमानत दी है। वमाजन के कौन जवाब इन वकीला रहमी का मुस्तफा अपनी मर्जी से कभी नहीं बोलते, अर्श बनी से मैं इशारा करता हूँ, अर्श जमीन पर आना करता हूँ। आपने इशारा फरमाया तो वो सिर पे हार गए और उन्होंने कहा कि मुबारक जैन जरूर कीजिए, हम भी खुला तारीफ को आ जाएंगे, आप भी तशरीफ लाएं, हम मुबारक करते हैं। मुस्तफा करीम अलैहिस्सलाम ने उनके चैलेंज को कबूल करवाया और इरशाद फरमाया तुम भी अपनी बच्चों को ले आओ, मैं भी अपने बच्चों को ले आऊंगा। मुबारक की तारीफ मुकर्रर हुई, मुस्तफा करीम ने चैलेंज कबूल करवाया, इसलिए कि नबूवत की शान यही है कि बातिल मुकाबले में वो मैदान नहीं छोड़ते बल्कि लड़कर ये नबूवत की शान। सलाम उनके चैलेंज को कबूल करता है, वो नसारा वापस चले गए, अपने उलमा से रहबानीयीन से बात की तो राशिद कहने लगे तुम्हें किसने कहा था कि तुम उनके हुजूर जाकर मुबाहले की दावत दो चैलेंज दो, वो तुम नहीं जानते कि अगर से हम नहीं मानते लेकिन वो अल्लाह के सच्चे रसूल। उन राहिबों ने कहा कि हम नहीं मानते ये अलग बात, हम कलमा नहीं पढ़ते ये अलग बात है, लेकिन वो अल्लाह के सच्चे रसूल हैं, तुम्हें किसने कहा था कि उनके मुकाबले में जाओ चैलेंज दो, अगर तुम लेकर आए हो तुम जानो तुम्हारा काम जाने, हम तो उनके मुकाबले में ना गए हैं ना जाए। वो मजबूर हुए, दूसरे लोगों से भी कहा, उन लोगों ने मिन्नत की समाजत की और उलमा के पास गए कि इन्होंने चैलेंज तो किया है बेवकूफी तो की है, लेकिन आप मुकर्रर तारीख को अगर नहीं जानते तो हमारी शिकस्त होगी, आप इनका हौसला बढ़ाने के लिए चले तो गए कि कुछ उलमा ने कुछ राहवीर ने ये हिम्मत बांधी कि ठीक है हम तुम्हारे साथ चलते हैं, आज तुमने खुद बात करनी है, हम उनसे कोई तो कबूल नहीं करेंगे, तुम्हारी हिम्मत बढ़ाने के लिए जाते हैं। मुस्तफा करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के मुकाबले में वो मुकर्रर तारीख को आया, जब वो तारीख आई हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम घर में जलवा खोज, आपने अली उमर दुलार को तलब फरमाया, बीबी खातून ने जन्नत को तलब फरमाया, हसनैन करीमैन को तलब फरमाया और इन चार लोगों से कुफिया को लेकर उस मैदान मुबाला में तशरीफ ले गए। आपने अपनी चादर को अपने हाथों पे फैलाया और इरशाद फरमाया अली तुम भी इस चादर की छाँव में आ जाओ, खातून जन्नत तुम भी चादर की छाँव में आ जाओ, हसनैन करीमैन तुम भी चादर के नीचे आ जाओ। जब ये चार लोगों से कुफिया आपकी चादर पास के नीचे आए तो नबी पाक अलैहिस्सलाम ने अल्लाह के हुजूर अर्ज किया, अल्लाहुम्मा आउलाए अहले बैती मालिक मुझ मोहम्मद की अहले बैत के यही चार। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इनका वहां जिक्र फरमाया, ये दस इन्हीं का वाक्य है। और फिर दूसरे लोग भी कहते हैं आल सुन्नत को देखो, हम जो आज तक ये दावा करते आए हैं कि मुस्तफा करीम एक शहजादी हैं, एक ही लक्ष्य जिगर हैं, इसलिए उन्हें मुबारक ले गए थे, अगर आपके अकीदे के मुताबिक चार शहजादियां होती तो हुजूर उन्हें भी ले जाते, आले सुन्नत से चार परेशान होते हैं, इर्द से बख्शत नहीं होती, उलमा से इंकराब का नहीं होता, ताल्लुक पर वास्ता नहीं होता, ये बेचारे परेशान होकर कहते हैं कि कैसे सही रहा है, बात तो इसकी ठीक है, एक बेटी है उन्हें ले गए थे और बेटियां होती तो उन्हें भी सरकार ले जाते। हालांकि तारीखी वाकयात हैं कि जब ये मुबादे की सूरत पेश आई तो दस हिजरी का मकान था और नबी पाक अलैहिस्सलाम की तीन शहजादियां वो नौ हिजरी तक विशाल फरमा चुकी थी, कोई बेबी दो हिजरी में
فوتوں کے کوئی 5 ہجری میں فوتوں کے ہیں اور زینب بی بی کا وصال 8 یا 9 ہجری میں ہوتا ہے اور ممالک کا چیلنج جو ہوا وہ 10 ہجری کو ہوا جب وہ دنیا میں موجود نہیں تھی تو مصطفیٰ انہیں کیسے لے جاتے صلی اللہ علیہ وسلم انہیں لے کر وہیں پہنچے اور آپ نے اللہ کے حضور عرض کیا اللہم ہؤلاء اہل بیتی خالق کائنات مجھ محمد کی آل بیت کے لیے افراد اور دیکھیے نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے انہیں بھی اہل بیت میں شامل فرمایا انہیں بھی داخل فرمایا تو اللہ پاک جل مجد و اشارت فرما رہے اے نبی کی اہل بیت خالق کائنات نے تمہیں اس طرح پاک کر دیا ہے جس طرح پاک کرنے کا حق ہے اور یہ نقطہ جو میں نے عرض کیا ہے کہ ان کو عظمتیں شامیں ابتدا سے ملی ہیں کسبی ان کی عظمتیں نہیں ہیں کسبی ان کے پاس یہ نعمتیں نہیں ہیں بلکہ واحدی ہیں ذالک فضل اللہ ہے یوتی ہے مجھے شاہ یہ نبی پاک کے خاندان کو عظمت حاصل ہے کہ خالق کے کائنات میں ابتدا سے ہی انہیں یہ نعمتیں عطا اور ان میں نمایاں شخصیت جو ہے وہ علی المرتضیٰ مشکل بشارت اللہ تعالیٰ کرم اللہ تعالیٰ وجہ علی کریم اپنی والدہ کے شکامت ہے بی بی صاحبہ علی مرتضیٰ سے حملہ ہے گھر میں علی کی والدہ کام کاج نہیں ہو بیٹھے بیٹھے اچانک دل میں یہ کہا جا رہا ہے کہ فاطمہ تم گھر میں بیٹھو بیت اللہ کا طواف کرو اللہ کے حضور حاضری دو وہاں سے نیکیاں اور سعادتیں حاصل کرو بی بی صاحبہ اپنے گھر کا کام کاج چھوڑ دیتی ہے اور بیت اللہ شریف میں تشریف لے آئے بیت اللہ کا طواف کر 5واں چکر ختم ہونے کو آ گیا تو درد زیب ہوتا ہے آپ کو احساس ہوا کہ یہ وہ تکلیف ہے وہ درد ہے جو بیویوں کو بچہ جنم دینے سے پہلے ہوتا ہے اللہ کے حضور عرض کہ مالک و ملک میں تیری بندی تیرے گھر کا طواف کر لے اور طواف کے دوران درد دے دے اب یہ جس قدر شدت اختیار کر دے مجھے احساس ہوتا ہے کہ میں گھر نہیں جاتا طواف بھی مکمل نہیں کر مالک مجھے اجازت میں جاؤں تو کہاں جاؤں جب پریشانی کا احساس ہوا آتے تھے ریبی نے آواز دی فاطمہ گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے آج خود بیت اللہ میں نہیں آئی تو گھر میں کام کاج میں مصروف تھی تیرے دل میں یہ تصور کس نے ڈالا تیرے دل میں یہ خیال کس نے ڈالا تجھے اس مقام پہ کون لے آیا لینے والا تو میں خدا تھا لے آنے والا بھی میں مالک الملک تھا اب ایک مینار سے طواف کو مکمل کر تو نے بچے کو میرے گھر میں جنم دیا عاطف اس نوری فرشتے کو کہا جاتا ہے جو کبھی کبھی آل اللہ کی رہنمائی کے لیے محبوبہ نے الہ کی رہنمائی کے لیے آواز دیتا ہے انہیں خبر دیتا ہے گویا کہ یہ نورانی ٹیلی فون ہے رب کا ہاتھ سے غیبی خالق نے نورانی ٹیلی فون کے ذریعے بی بی کو مطلع کیا گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے فاطمہ کی طواف بھی مکمل کر اور علی کو بھی جنم نصیب ہوں بی بی صاحبہ طواف کے ساتھ چکر مکمل کرتی ہیں اور پھر جب فارغ ہوتی ہیں آج میں اس کو سلام کرتی ہیں دیوار کعبہ شک ہو جاتی ہے بی بی صاحبہ اندر تشریف لے جاتی ہیں دیوار پھر مل جاتی ہے وہاں تنہا آپ کی والدہ ماجدہ موجود ہیں دیکھیے مقدس مقام ہے والا تر مقام ہے اور اللہ پاک کا مقدس گھر ہے یہ تمام روئے زمین پر مساجد بنی ہوئی ہیں یہ تمام کے تمام اللہ کے گھر ہیں اور ان تمام گھروں کا سردار و تاجدار بیت اللہ ہے اس کے تقدس کو بھی تو آپ ملحوظ خاطر رکھتے ہیں میں ملحوظ خاطر رکھتا ہوں علامہ صاحب ملحوظ خاطر رکھتے ہیں ان پڑھ آدمی مسجد میں ناپاک صورت میں کبھی داخل ہونا گوارا ہی نہیں کرتا اور وہ تو گھر ہے اللہ کا وہ تو بیت اللہ ہے جس میں بی بی صاحبہ موجود ہیں اور جاتے ہی دیوار بند ہوتی ہے علی مرتضیٰ کی والدہ اپنے بیٹے کو جنم دیتی ہیں وہ پاک صاف اور مطہر پیدا ہوتی ہے ابیا بھی اپنی والدہ کے شکم اتر سے پاک صاف و مطہر پیدا ہوئے اور علی مرتضیٰ شیر خدا بھی اپنی والدہ ماجدہ کے شکم اتر سے پاک و مطہر پیدا ہوئے بی بی صاحبہ نے دیکھا کہ چہرے انور پہ انوار چمک رہے ہیں تجلیات چمک رہے ہیں اور بہت بڑی اور شکیل صورت ہے
آپ نے دیکھا کہ مطہر پاک بیٹا ہے، خالق کائنات نے عظیم حسن سے نوازا ہے، اور دیکھتی ہے توجہ کرتی ہے کہ آپ کو آنکھیں باندھ دکھائی دیتی ہیں، بہت پریشان ہوتی ہے کہ بچہ تو اللہ نے خوبصورت عطا کیا ہے لیکن آنکھیں بند ہیں، نگاہ ان کی بند ہے، بی بی صاحبہ نے اپنے ہاتھ بڑھائے اور ان کی آنکھ کو کھولا، کھولنے کی قوت آپ دیکھیے، کھولنے والے کی قوت زیادہ ہے یا آج پیدا ہونے والے بچے کی قوت زیادہ ہے؟ بی بی صاحبہ نے کھولنے کی کوشش کی، ابھی کے مرتضیٰ نے نہ آنکھ کھولنی تھی نہ کھولنی، ایک آنکھ کو کھولا، پھر دوسری طرف متوجہ ہوئی، دوسری آنکھ کو کھولنے کی کوشش کی، تب وہ بھی نہ کھلی، تو آپ بہت مایوس ہوئی، اللہ تعالیٰ کی حضور عرض کی کہ مالک الملک نے بیٹا تو عطا کیا، نقش جگر تو عطا کیا، انہیں نور نظر تو عطا کیا، لیکن اس کی آنکھیں بند ہیں، یہ میری کیا رہنمائی کرے گا، یہ کس طرح میری راہبری کرے گا، یہ کس طرح کائنات کی راہبری کرے گا؟ مصطفیٰ کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے غلاموں بی بی صاحبہ یہ مایوسی کے کالمات پر کرتی ہیں اور کھڑی ہو جاتی ہیں، بیٹے کو سینے سے لگاتی ہیں، دیوار پھر کھلتی ہے، آپ باہر تشریف لاتی ہیں، بہت ہی مایوسی کے عالم میں، نا امیدی کے کیفیت میں باہر چلی جاتی ہیں، گھر جاتی ہیں تو آپ کے شوہر نامدار جناب ابو طالب دیکھتے ہیں کہ بیٹے کو سینے سے لگا کر میری گھر والی آئی ہیں، آپ پہنچتے ہیں، پوچھتے ہیں، خیر تو ہے، تیرے چہرے پہ اداسی نظر آتی ہے، ملال نظر آتا ہے، بہت ہی تو مایوس نظر آتی ہے، بی بی صاحبہ نے گزارش کی، اللہ نے رحمت جگر عطا کیا لیکن آنکھیں بند ہیں، معلوم ہوتا ہے یہ نابینا پیدا ہوا ہے، معلوم ہوتا ہے یہ اندھا پیدا ہوا ہے، آپ دیکھتے ہیں تو خود مایوس ہوتے ہیں، پھر اپنے ہاتھ بڑھا کر آنکھیں کھولتے ہیں، علی مرتضیٰ نے نہ والدہ کے کھولنے پر آنکھیں کھولی، نہ ابا حضور کے کھولنے پر آنکھیں کھولی، یہ دونوں کو تبو کر رہے ہیں اتفاق سے مصطفیٰ کریم کی آنکھ، جناب ابو طالب اپنی گھر والی کے محض گفتگو ہے، پریشانی کا عالم ہے، مصطفیٰ کریم کی آمد ہو رہی ہے، سرکار دو عالم علیہ الصلوۃ والسلام آ کر اس استفسار فرماتے ہیں، کیف حالکما، یہ کیا کیفیت بنا رکھی ہے کہ تمہارے چہروں پر اداسی ہے، تمہارے چہروں پہ ملال ہے، تم مجھے ماندے نظر آتے ہو، آخر اس کی حکمت کیا ہے؟ مصطفیٰ کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے جب پوچھا تو بی بی صاحبہ نے عرض کی، آپ کے سچا حضور نے ارشاد فرمایا کہ محمد ہم اس لیے ملول خاطر ہیں کہ اللہ نے بیٹا عطا کیا ہے لیکن بیٹے کی آنکھیں بند ہیں، معلوم ہوتا ہے یہ نابینا ہے، معلوم ہوتا ہے یہ اندھا ہے، نبی پاک علیہ السلام نے ارشاد فرمایا میرے چچا اور میری چچی جان آپ کو مبارکہ لگا ہے جو تعینات کا راہ پر ہاتھی بن کر آئے اس کے نابینا نہیں ہوں، سلام نے ارشاد فرمایا تمہیں مبارکہ لگا ہے، اس کو میرے سوال مجھے حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے ہاتھ پر آپ کی والدہ ماجدہ فاطمہ بنت قاسم کپڑے میں لپیٹے ہوئے تھے، آپ کے سپورٹ کیا، بسم اللہ الرحمن الرحیم کہہ کر حضور نے جب علی کریم کو وصول فرمایا تو لمح سے مصطفیٰ علی مرتضیٰ نے محسوس کی، نطق مصطفیٰ آن سے جا ٹکرایا اور خوشبو مصطفیٰ علی کریم کے مقام پر آیا اور نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی خوشبو بھی محسوس ہوئی، آپ کی کلام پاک کو بھی سنا، آپ کے ہاتھ سنے ابھی نہیں پہنچے تھے اس لیے آنکھیں بند تھی، جب آپ کی ہاتھوں کی لمس کو محسوس کیا تو آپ مسکرانے بھی لگے اور دونوں آنکھیں بھی کھولے، صحیح کہ میرے بھائی کو خالق کے کائنات میں کس عظمت سے نوازا ہے، کس شان سے نوازا ہے، کیا مقام عطا کیا ہے، تم کہتے تھے کہ نابینا ہے، تم کہتے تھے آنکھیں نہیں کھولتا، اب دیکھو آنکھیں بھی کھول رہا ہے اور لبوں پہ مسکراہٹ بھی مچل رہی ہے، تو ان دونوں حضرات نے عرض کیا کہ اس میں اسرار کیا تھے، اس میں راز کیا تھی، کیا تھے اس میں حکمتیں کیا تھیں، ارشاد فرمایا تم ان حکمتوں کو نہیں جانتے، ان کا عقیدہ یہ تھا اگر کہ مصطفیٰ نے ابھی نبوت کا اعلان نہیں فرمایا، ابھی نبوت کے اعلان کو 10 سال دیر ہے،
30 سال کی عمر میں علی مرتضیٰ کائنات میں تشریف لائے، مصطفیٰ کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے کائنات کے سامنے اپنے آپ کو بحیثیت نبی متعارف نہیں کرایا، بحیثیت رسول کائنات کے سامنے متعارف نہیں ہوئے، اس کے باوجود بھی وہ سمجھتے تھے کہ تعارف جب ہوتا رہے گا، لیکن یہ اللہ کے حکمتوں کو بھول گیا۔ اس لیے انہوں نے عرض کیا کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم، اس لیے کہ وہ رسول وقت نہیں تھے، متعارف نہیں ہوئے تھے، نبی پاک نے تعارف نہیں کرایا تھا۔ عرض کیا محمد بتائیے اس میں حکمت کیا تھی، اس میں راز کیا؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میرے چچا اور میری چچی جان، اس میں حکمت یہ تھی کہ خالق کائنات نے میرے بھائی علی المرتضیٰ کو انوکھی ولادت کرا، اور فطری طور پر یہ علم مدیت کیا تھا، فطری طور پر خالق کائنات نے یہ تعلیم دی تھی اور علی پاک کو سمجھا کے دنیا پہ بھیجا تھا کہ علی تم اور لوگوں کی طرح نہیں جا رہے، ہم نے تم سے بہت سے کام لے لیے، بہت سی خدمات تم سے لینی ہے، لہذا تم جب جا رہے ہو تمہارا پہلا قدم میرے گھر بیت اللہ میں پڑے، اور تیری آنکھ بیت اللہ کے دیواروں کو نہ دیکھتی رہے، تیری آنکھ ماں کے چہرے کو نہ دیکھتی رہے، تیری آنکھ میرے والد کے چہرے کو نہ دیکھتی رہے، تیرا پہلا قدم میرے گھر بیت اللہ میں پڑے اور تیری پہلی نظر رسول اللہ کے چہرے پر۔ یہ وصیت کر کے بھیجا تھا، یہ تعلیم دے کر بھیجی تھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے غلاموں۔ آپ دیکھیں جب علی مرتضیٰ کو اللہ نے یہ تعلیم عطا کی ہے، اللہ پاک نے یہ نعمت عطا فرمائی ہے، خالق کائنات نے یہ شرف عطا کیا ہے، جب علی کے علم کی یہ کیفیت ہے، مصطفیٰ کے علم کی کیفیت ہے۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا خالق کائنات نے یہ پڑھا کر بھیجا، وصیت کر کے بھیجا، علی تیرا قدم پہلا میرے گھر بیت اللہ میں پڑے اور تیری پہلی نظر میرے گھر پہ نہ پڑے، تیری پہلی نظر تیری ماں کے چہرے پہ نہ پڑے، تیری پہلی نظر تیرے والد کے چہرے پہ نہ پڑے، مصطفیٰ کریم جب آئے تو تیری پہلی نظر آمنہ بلال کے چہرے، مصطفیٰ کریم علیہ السلام نے ارشاد فرمایا خدا تعالیٰ کے سبب کو علی مرتضیٰ نے یاد کیے ہوئے تھا، اس لیے تمہارے کھولنے پر آنکھیں نہیں کھولی، تمہارے جگانے کے یہ نہیں بیدار ہوئے، یہ اس وقت انہوں نے آنکھیں کھولی کہ جب میرے ہاتھ میں آئے تو اللہ تعالیٰ کے ساتھ یہ وعدے کو پورا کر۔ نبی پاک صاحب الاولاد علیہ الصلوۃ والسلام کے غلاموں یہ اہل بیت اطہار کے اولین فرد ہیں جنہیں اللہ نے یہ عظمت عطا کی، پہلا دن ہوا ہے اس کائنات میں ہے، حالانکہ نماز پڑھتے تو پھر یہ مقام ملتا، اعمال صالحہ کرتے تو پھر یہ مقام ملتا، آپ حج کرتے تو پھر مقام یہ ملتا، آپ صالحات کرتے تو پھر یہ مقام ملتا۔ معلوم ہوتا ہے کہ وہ کسبی چیزیں نہیں ہیں بلکہ ماہبی نعمتیں ہیں، خالق کے کائنات میں شروع سے جب انہیں پیدا فرمایا یہ مناسب عطا کر دیتے سید الاولاد صلی اللہ علیہ وآلہ وصحابہ مبارک وسلم کی اہل بیت اطہار کی شان میں قرآن یہی ارشاد فرماتا ہے انما یرید اللہ لیذھب عنکم الرجس اہل البیت ویطہرکم تطہیرا، اے مصطفیٰ کی اہل بیت، خالق کے کائنات نے تمہیں اس طرح پاک کر دیا ہے جس طرح پاک کرنے کا حق ہے، تطہیرا کی قید لگائی ہے، ویطہرکم فقط فرما کے آیت پاک کو مان نہیں کر دیا بلکہ تطہیرا کی قید ارشاد فرمائی ہے، تفصیل فرمائی ہے کہ میں نے تمہیں اس طرح پاک کیا ہے جس طرح پاک کرنے کا حق ہے۔ علی کریم رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہ اہل بیت اطہار کے نمائندہ تھا، اور خاتون جنت بی بی فاطمہ طیبہ طاہرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان کی بھی یہی شان کہ جب خالق کے کائنات جل مجموع نے انہیں حسن کریم عطا فرمایا تو کچھ دیر کے بعد نماز کا وقت آیا، ارشاد فرمایا فضا پانی لے آؤ، مصلی اٹھا کر لو، میں نماز پڑھنا چاہتا ہوں۔ فضا بی بی نے سوچا کہ یہ پہلی اولاد بھی ہے حسن پاک ان کے شکم اثر سے پیدا ہوئے ہیں، تو انہیں اس طرف دھیان نہیں ہے، توجہ نہیں ہے، اس طرف خیال نہیں ہے، تو میں خود ہی جا کر عرض کروں شاید ان کی توجہ اس جانب جائے اور یہ نماز پڑھنے سے رک جائیں۔ قریب جا کر بیٹھتی ہے، بی بی صاحبہ دیکھ کر ارشاد فرماتی ہیں فضا تو پانی نہیں لائی، مصلی نہیں لائی، عرض کرتی ہیں بی بی شاید آپ کی توجہ اس جانب نہیں ہے کہ آپ نے بچے کو جنم دیا، بیویاں جب بچے کو جنم دیتی ہیں تو کچھ
ذہن کے احتیاط سے کام لیتی ہیں تو آپ نماز کے لیے مسلح منگوا رہی ہیں، پانی منگوا رہی ہیں، ابھی تو تھوڑی دیر پہلے آپ نے حسن کریم کو جنم دیا ہے، جب بی بی نے توجہ دلائی تو آپ نے ارشاد فرمایا سیدا تم نے مجھے جہاں کی عورتوں کی طرف سمجھا، میں دوسری عورتوں کی مانی سنوں گی، میرے والد گرامی کے فرمان کو یاد کر، آپ کو کیا فرمان ہے؟ ارشاد فرمایا میرے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ کائنات میں دو عورتیں ایسی خوش نصیب ہیں جنہیں خالق کائنات نے یہ نعمت عطا کر رکھی ہے، ایک خوش نصیب بی بی مریم عیسیٰ علیہ السلام کی والدہ ہیں جنہیں اللہ نے اس عارض سے پاک پیدا فرمایا، اور دوسری عورت میں خاتون جنت ہوں کہ خالق کائنات نے مجھے بھی اس عارض سے پاک پیدا فرمایا۔ آپ خود سوچیں کہ یہ دوسری شخصیت ہے علی مرتضیٰ کے بعد آل بیت اطہار کی، ان کی عظمت کتنا بلند ہے کہ خالق کائنات نے زنانہ عارض سے بھی حید و نفاس سے بھی پاک پیدا کیا، تو خالق کائنات کا یہ فرمان کتنا سچتا کا ہے، اے نبی کے گھر والے خالق نے تمہیں ایسا پاک کر دیا ہے جس طرح پاک کرنے کا حق ہے۔ امام علی مقام امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ کے شکم انور بن جلوہ ان میں فضل آتی ہے، آپ کرتی ہیں یا رسول اللہ میں نے ساتھ لے کر اور آنکھ کھلی ہے تو سکون اور چین نہیں آیا، مجھے اس کی تعبیر دیجیے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی عادت مبارکہ تھی کہ آپ جو رات کو خواب دیکھتے تھے صبح غلام کو بتا دیتے، پوچھتے تھے کہ تم میں سے کسی نے خواب دیکھا ہو تو وہ بھی بتا دے، میں اس کو تعبیر دیتا ہوں، اور سرکار نے فرمایا کہ خواب عالم دین کو بتائیں، نیک اور صالح انسان کو بتائیں کہ وہ جو تعبیر دے گا اللہ پاک ویسے ہی تمہارے خواب کو کر دے گا، اور صبح صبح خواب بتانا یہ مصطفیٰ اور کیا کرانا۔ اور ہم تو دوپہر کو بھی بتا دیتے ہیں، رات کو بھی بتا دیتے ہیں، سنت علماء نے یہی لکھی ہے کہ خواب جو رات کو دیکھے وہ صبح کو جب بھی دیکھے، اور خواب کی تعبیر دینے والا نیک اور صالح آتے ہیں۔ مصطفیٰ کریم علیہ السلام نے ارشاد فرمایا کہ یہ خواب مبارک ہو، تمہیں برکت والا خواب دیتا ہے۔ اب کیا میں تو بہت پریشان ہوں، ارشاد فرمایا میری بیٹی فاطمہ کو حمل ہے، ان قریب اللہ اس کے بیٹا عطا کرے گا، اس کی تربیت و پرورش تیری کو اللہ نے آپ کو عطا کر، یہ ایک الگ موضوع ہے۔ نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کچھ دنوں بعد اللہ یہ نعمت عطا کر، اکرام کی ہے سرکار کرا، خاتون جنت سے ملاقات، ام خضر امام علی مقام کو کپڑے میں لپیٹ کر بارگاہ رسالت میں پیش کر، حضور بہت خوش ہو، کبھی اس رخسار کو چنتے ہیں، کبھی اس رخسار کو چنتے ہیں، کبھی آپ کے پاس کے بوسے لیتے ہیں، کبھی آپ کی گردن پاس کے بوسے لیتے ہیں، بہت ہی خوشی کا اظہار فرما رہے ہیں، اور ان کو بوسا دینے کے بعد ارشاد فرمایا فاطمہ بیٹی ان کا نام کیا رکھا ہے، اور کیا حضور میں پہل کرنے والی کون، علی مرتضیٰ تم نے کیا نام رکھا، فرمایا میں بھی انہیں کی طرح پہل کرنے والا نہیں ہوں، ارشاد فرمایا تم دونوں نے جلدی نہیں کی، میں مصطفیٰ کی جلدی نہیں کرتا، جو نام میرے بیٹے کا مولا رکھے گا ہم دلیں گے۔ انتظار ہو رہی ہے، یہ سمیع بصیر رب تعالیٰ نے اپنے محبوب کی گفتگو کو سنا، پیچھا فرمایا جبریل عرض کیا جی مولا، فرمایا زمین پہ جاؤ، میرے محبوب کو میرے سلام، میرے محبوب کو مبارکباد کا پیغام، میرے محبوب انتظار فرما رہے ہیں، ان کو نوازا میں نے کیا ہے، مبارک کا پیغام بھی دو، ان کا نام بھی لے کر چلو۔ عرض کیا مولا کیا نام ہے، ارشاد فرمایا شبیر ان کا نام میں نے رکھا ہے، جن کا عربی زبان میں معنی حسین۔ جبریل امین کتنا خوش نصیب ہے امام علی مقام کی ذات پاک کہ جبریل امین اللہ تعالی سے نام لے کر آتا ہے، اور یہ ناموں کا اثر زندگی بھر بندے پہ رہتا ہے، ناموں کا اچھے کرو، نام بھی اچھے اچھے رکھنے چاہیے جن میں اللہ تعالیٰ کا نام ہو، اور جن میں مصطفیٰ کریم علیہ السلام کی ذات پاک کی طرف نسبت ہو، اچھے نام اسلامی نام رکھنے چاہیے۔ مصطفیٰ کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا ناموں کا اثر بھی بندے پر ہوتا ہے۔ یہ خوش نصیب شخصیت ہیں، ہم تو اپنی اولاد کا نام علماء سے پوچھتے ہیں، قرآن میں دیکھتے ہیں، احادیث سے دیکھتے ہیں، اور نیک اور صالح انسانوں بھی پوچھتے ہیں، حسین پہ لاکھوں سلام ہوں،
کہ مصطفیٰ ان کے نام کا انتظار کر رہے ہیں اور خالص خود ان کا نام. جبریل نے پرواز کیا, ان کو آنے جانے میں کوئی وقت نہیں لگتا, حالانکہ 4,000 سے بھی زیادہ کی مسافت سے سدرت المنتہا ہے. وہاں جبریل امین دروازہ نے 10 منٹ 15 منٹ آدھا گھنٹہ تو کم از کم لگتا ہوگا, نہیں رب نے حکم دیا جبریل امین لہرے پر آیا. علماء نے لکھا ہے کہ جب یوسف علیہ الصلوۃ والسلام کو ان کے بھائیوں نے کنویں میں ڈالا تو رسہ کاٹ دیا, تو آپ دیکھیں رسہ کاٹ جائے تو وہ کنویں میں کتنا دیر میں پہنچے گئے. یوں ہی رسہ کٹا, رب نے اشارہ فرمایا جبریل یہ پانی تک نہ پہنچے پہلے دست بچھا. آپ کبھی آدھا سفر بھی طے نہیں کرتے کہ وہ زمین پہنچ کر تخت بچھا دیتے ہیں اور ہاتھ باندھ کے کھڑے ہیں کہ آپ دل بدر ہوئے ہیں, فکر نہ کریں میں آدم آباد کے لیے. یہ جبریل امین کی پرواز کی ایک کیفیت, وہ آئے اور سدرت المنتہا سے چلے چوتھے آسمان پہ. جب پہنچے آپ نے ایک نوری فرشتے کو دیکھا, وہ رو رہا اللہ کے حضور کے گرا رہا, معافیاں مانگ رہا. روح الامین وہاں رکے اور پوچھا کس لیے رو رہے, کیوں اتنا آہ و فغاں کر رہے, کیوں کہ گرا رہے. اس نوری فرشتے نے عرض کیا روح الامین میں اس لیے رو رہا ہوں کہ اللہ کے جلال کا شکار ہو گیا, خالق ذل جلال نے مجھ پہ اپنے جلال کو ظاہر فرمایا ہے, میں معافیاں مانگ رہا ہوں, ابھی تک خالق نے اپنی رضا مندی کا اظہار نہیں فرمایا, تم بتاؤ کدھر جا رہے ہو. روح الامین نے ارشاد فرمایا میں تو جا رہا ہوں مدینے, آج مدینے خیرات پٹ رہی ہے, میں بھی وہاں لینے کے لیے جا رہا ہوں, اور تو چاہتا ہے کہ مولا تو سراتی ہو کیونکہ میرے ساتھ مدینے. یہ فقط عرشیوں کا نظریہ عقیدہ نہیں ہے, بلکہ عرشیوں کا نظریہ بھی یہی ہے, رب کا کرم ہوتا ہے تو مصطفیٰ ہے. بارگاہ رسالت ناظری ہوتی ہے, سلام پیش کرتے ہیں, پیغام دیتے ہیں مبارکباد کا, حضور علیہ السلام کو سلام وصول فرماتے ہیں اور ارشاد فرماتے ہیں کہ کیا نام رکھا, اب کیا شبیر جن کا نام حسین ہوتا ہے. فرمایا میں اپنے بیٹے کا وہی نام رکھتا ہوں کہ خالق نے نام رکھا. شبیر کہیں تو حسین ہے, حسین کہیں نبی پاک علیہ السلام تہنیت وصول کرنے کے بعد, نام منتخب کرنے کے بعد متوجہ ہوئے, پوچھا کہ یہ کون ہے تیرے ساتھ. عرض کیا یا رسول اللہ یہ چوتھے آسمان پہ رہنے والا فرشتہ ہے, یہ گر گرا رہا تھا کہ رب جلال جلال میں آیا ہوا, اس نے گر گرائی, گر گرا کر اللہ سے توبہ کی, مالک اس پہ ناراض ہے, راضی تک نہیں ہوا. یہ اس کی آیا ہے کہ آپ کے نواسے کے صدقے یا رسول اللہ نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے خود بھی دعا نہیں فرمائی, کالمات کی اشارت نہیں فرمائی, فرمایا خود مبینی ملک میرے اوپر فرشتہ مبین ہو گیا, اور کسی کے دل میں یہ وسوسہ ہو کہ فرشتے پہ وہ ذل جلال کیسے جلال میں آ گئے, رب تعالی ذل جلال ہے, اس کے جلال سے اس کی حیفت سے انبیاء اور رسول کی کام, یہ اللہ کا جلال ضرر کے لیے نہیں, انبیاء اور رسول پر ضرر کے لیے نہیں ہوتا. ایک الگ صورتحال ہے انبیاء اور رسول جو روتے رہے, نبی اور رسول جو اللہ کے حضور یہ گراتے رہے, وہ ضرر کی وجہ سے نہیں, وہ اپنی امتوں کے لیے روتے رہے, وہ اپنے غلاموں کے لیے روتے رہے, وہ میرے اور آپ کے لیے روتے رہے. مصطفیٰ کریم علیہ السلام اسلام کے غلاموں, آپ نے فرمایا میرے قریب آ جاؤ, فرشتہ ان کے قریب جاتا ہے, ارشاد فرماتے ہیں کہ میرے حسین کو لے کر اپنے نوری جسم کے باہر کے آپ کو لے کر ہے اور اپنے سینے سے لگاتا ہے, ابھی سینے سے لگائے کھڑا تھا کہ خالق کے کائنات نے ارشاد فرمایا محبوب
اس کو خوش خبری سنا دو کہ میں آپ کے حسین کے صدقے اس پہ رہا ہوں. امام علی مقام کے فیض اس کو میں نے بخش دیا ہے, معاف کر دیا ہے, اس کو مرتبہ اسی طرح عطا کر دیا ہے. نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے اسے خوش خبری دی اور ارشاد فرمایا کہ اللہ تجھ سے راضی ہو گیا ہے, تجھے 70,000 کی سرداری بھی عطا کر دی ہے, تجھے منصب جلیلہ بھی دوبارہ سے عطا فرما دیا ہے. تو اس سے پتہ چلا کہ حسین کریم وہ شخصیت ہے کہ پہلا دن ہے کائنات میں آتے آئے ہوئے, اور یہ فقط ان سے فیض لینے والے خاصی نہیں بلکہ نوری کائنات, فقط فرشی نہیں بلکہ عرشی آپ سے خیرات دے رہے ہیں. یہ امام علی مقام کی عزت ہے, شان ہے, اللہ نے عطا کی ہے. حالانکہ آپ نے کوئی نماز نہیں پڑھی, آپ نے کوئی روزے نہیں رکھے, آپ نے کوئی عبادت نہیں کی, اس سے پتہ چلا یہ نعمتیں تسبیح ان کو نہیں ملی بلکہ اللہ نے وحبی طور پر ان نعمتوں سے آپ کو, یہ شان ہے. اور امام علی مقام رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے تو پیر میں پیر کیا ہوا, تھوڑی دیر کے بعد نبی پاک نے پوچھا میری بیٹی اس کو انہوں نے پہلی خوراک بطور روٹی جا عرض کیا میں نے پہل نہیں کی. علی مرتضیٰ کو پوچھا انہوں نے عرض کیا میں نے پہل نہیں کی. حضور حکم و قرآن آپ کی خدمت میں دودھ پیش کرتے ہیں, حکم و تو شہد پیش کرتے ہیں, حکم و تو کھجور دے ہیں, آپ جس چیز کی گھٹی انہیں دینا چاہتے ہیں وہی عطا فرما دیں. مصطفیٰ کریم علیہ السلام نے فرمایا علی و فاطمہ نہیں, دودھ کی گھٹی دینے کی ضرورت نہیں ہے, شاد کی گھٹی دینے کی ضرورت نہیں ہے, کھجور کی خوراک میں دینے کی ضرورت نہیں ہے, بلکہ یہ انوکھا بیٹا اللہ نے عطا کیا ہے, اسے کھجور کی ضرورت نہیں, اسے نور کی ضرورت ہے. مصطفیٰ کریم علیہ السلام نے اپنا سر مبارک چکایا اور امام علی مقام کے منہ پر اپنا منہ مبارک رکھ دیا, اپنے آپ دہن کی گٹھی ادا فرمائی اور مصطفیٰ کریم نے امام علی مقام کے ہونٹ پہ رکھ دیے. یوں ہی ہونٹ رکھے امام علی مقام نے اپنا منہ پاک کھولا اور زبان مصطفیٰ کو دی. انسان کے جسم میں برقرار آتا ہے. نبی پاک علیہ السلام نے ارشاد فرمایا کچھ بھی اچھے آدمی سے ملے, نیک اور صالح سے ملے, صحیح المسلک عالم دین سے گھٹی دلوائی جائے تاکہ یہ پہلی خوراک جو دنیا کی اس کے جسم میں جا رہی ہے اس پہلی خوراک کا اثر جن کی ہر اس میں رہتا ہے. اور آج تو ہم درد کی گھٹیاں دی جاتی ہیں اور ترسی کی گھٹیاں دی جاتی ہیں, یہ سائنسی طریقہ ہے کہ ہماری لعاب میں جراثیم ہوتے ہیں اور دوسرے کی گھٹی نہ دلائی جائے کہ اس کی لعاب میں جراثیم ہے, یہ چبا کر بچے کو دے گا جراثیم اس کے جسم میں داخل ہو جائیں گے, لہذا وہ صحیح گھٹی ہے سائنسی طریقے سے بنی ہوئی ہے. آپ خود سوچیں جب بیٹے یا بیٹی کو گھٹی بھی کرسی اور ہم درد کی ملے وہ بڑا ہو کر باپ سب کہلائے گا یا ماں کو ماں کہے گا, کبھی طور پہ نہیں کہے گا. مصطفیٰ کریم علیہ السلام تو سنا نے اچھا سمایا پہلی کسی کا اثر مکمل طور پہ زندگی میں برقرار ہے. اس لیے نور علیہ السلام نے اپنے نواسے کی نور کی عطا فرمائی, لحاب دہن جسوایا, زبان پاک پوچھتے رہے, اور جب تک امام علی مقام نے زبان کو نہیں چھوڑا آپ نے زبان پاک کو پہلا. یہ زبان مصطفیٰ کی تاثیر تھی کہ محرم اور حرام کی 7 تاریخ میں پانی بند ہو گئے, لوگوں کے حق کھو گئے, اور میدان کربلا میں آپ نے روحانی قوت کا استعمال کیا. اگر امام علی مقام روحانی قوت استعمال فرماتے تو یہ ضرورت نہیں تھی کہ فرات اپنے مقام پہ بہتا, بلکہ روحانی قوت استعمال کرتے تو فرات آپ کے قدموں میں بہتا, آزاد کی فوج پیاسی مر جاتی, لیکن آپ نے روحانی قوت کا استعمال نہیں فرمایا, یہاں جسمانی طاقت کا استعمال فرماتے رہے کہ اللہ کو راضی کرنا مقصود. عبادت کی رضا ایسے تھی اس رضا خداوندی کے عمل کر رہے تھے. مصطفیٰ کریم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم وسلم نے زبان کو ساتھ وقت دی وہ سبق یاد دلایا کہ حسین اپنے رب سے پڑھا. امام علی مقام رضی اللہ تعالیٰ نے کیا سبق پڑھ کر
ابراہیم علیہ السلام والسلام نے اپنے لب کے ذکر اسماعیل علیہ السلام کو مینا میں لے جایا. مینا میں آپ کی قربانی پیش کر. یہ ہم لوگ جانوروں کو ذبح کرتے ہیں پہلو کے بعد ان کے گلے پہ چھری پھیر, اور عاشق جب اپنی جان کا نذرانہ پیش کرتا ہے تو وہ پہلو کے بھر لمبا ہو کر لیٹ کر نہیں, بلکہ وہ ماتھے کے بل سجدہ ریز ہو کر اللہ کے حضور کو قربان پیش کرتا. اس لیے قرآن پاک میں آیا وَسَلَّهُمْ لِلْجَحِيمِ, ابراہیم علیہ السلام نے اپنے لب سے نکل اسماعیل علیہ السلام کو ان کے منہ میں ڈالا. پھر گردن پہ چھری لگائی, یوں ہی چھری آپ نے رکھی عالم بالا پہ, آب و ہوا پیدا ہوئی. آپ کی مالک اسماعیل علیہ السلام تو نے ابراہیم علیہ السلام کو عطا کیا ہے, یہ 80 سال کی عمر میں بیٹا عطا کیا ہے. ابھی تو انہوں نے ان سے اپنا جی نہیں لہرایا, ابھی تو کھل کر ان سے باتیں نہیں کی, ابھی تو انہوں نے جوانی کی بہاریں بھی نہیں دیکھی. تو پہلے انہیں اپنے پاس بلا رہا ہے, مہربانی کر ان کو محفوظ فرما دے, ان کو بچا دے. خالق کائنات نے ارشاد فرمایا تمہاری آواز تو بلند ہو رہی ہے, کون ہے تم نے سے جو اسماعیل کے عوض اپنی جان دے دے, میں اسماعیل کو چھوڑ. ملک خاموش, جبری امین خاموش, اسرافیل علیہ السلام خاموش, یہ تمام اول العزم ملک کا خاموشی انتقال ہو گئی. عالم بالا پہ خاموشی ہوئی, عالم ارواح نے جو گرگراہٹ شروع کی کے مالک ان کو محفوظ کر لے. اللہ پاک نے اپنی قدرت کی آواز بلند فرمائی, کون ہے جو ان کے بدلے میں اپنی جان کا نذرانہ پیش کرے, میں اس کو چھوڑ دیتا ہوں. اس وقت سب کے سب خاموشی رہتے, فقط روح حسین عالم اربا میں حاضر ہوتی ہے, عرض کرتی ہے کہ مالک میں اپنی جان کا نذرانہ پیش کرتا ہوں, اسماعیل علیہ السلام کو محفوظ کر لے. خالق کے کائنات نے ارشاد فرمایا حسین کیوں یہ دیکھ لیتے, ایک کے بدلے میں ہم نے ایک نہیں لینا بلکہ ایک کے بدلے میں کچھ اور بھی لینا ہے. عرض کیا کہ مالک تو ان کو محفوظ فرما لے, میں اپنی قربانی بھی پیش کرتا ہوں اور کربلا کے میدان میں مارکیٹ میں سب کچھ پیش کر دوں گا, جو تیرا دل چاہے کریم سے لے کر. یہ اسماعیل علیہ السلام کو محفوظ کر رہے, اللہ پاک نے اس وقت امام علی مقام کی قربانی اور اسماعیل علیہ السلام محفوظ رہے, اسی سبب کو مصطفیٰ جا رہا زبان بھی چساتے رہے اور اس سبب کو بھی یاد دلاتے رہے کہ بیٹے وہ سبق یاد رہے اور زبان چوستے رہے وہ یہ سبق بھی سناتے رہے, عرض کرتے رہے کہ یا رسول اللہ مجھے وہ سبق اچھی طرح آپ نے مجھے یاد دلایا, میں وعدہ کرتا ہوں کہ کبھی میدان امتحان میں گھبراؤں گا نہیں, اپنی جان ساری پیش کروں گا, اپنے روح پاک کو قربان کر دوں گا اور تیرے دین کی حفاظت کروں گا. مصطفیٰ کریم صلی اللہ علیہ وسلم اس وقت کی شبہ دیتے ہیں, اور مصطفیٰ شریف کی حدیث ہے حضور ایک دن نماز پڑھ رہا ہے, نماز پڑھ رہا ہے, اللہ پاک نے سورہ مزمل یہ مصطفیٰ کریم پہ نازل کی. آپ قیام بھی لمبا کرتے تھے, سجدے بھی لمبا کرتے تھے اور رکوع بھی لمبے کرتے تھے, خالق کے کائنات کی ذات پاک نے اس بات کو گوارا نہ کیا کہ میرے محبوب لمبا قیام کریں, لمبے سجدے رکوع کرتے رہیں, کہ اتنا کہ قد میں شریف عین متبرم ہو جائیں. ارشاد فرمایا محبوب میری غیرت اس بات کا تقاضا کرتی ہے کہ تو اپنے قیام کو بھی مختصر کر دے, اپنی تسبیحات کو. یہ قرآن حدیث کے سورہ مزمل کی ابتدائی آیات ہیں. اللہ پاک نے عبادت میں کمی کرنے کا حکم دیا, حضور علیہ السلام ہمیشہ نماز پڑھتی تھی اور ایک دن آپ نماز پڑھ رہے ہیں, ایک رکعت کا جو بھی سرکار نے سجدہ کیا امام علی مقام آپ کی قربت کے سوال, وہ مالک جو حکم دیتا ہے کہ محبوب اپنے قیام رکوع سجود کو مختصر کرو, جب امام علی مقام پشت کے بیٹھتے ہیں تو خالق کے کائنات وہی دیتا ہے کہ محبوب آج اپنی نماز کو بڑھا دو, سجدے کو لمبا کر دو, اور حسین جب تک خود نہ نیچے آئے آپ نے اپنے سر نبوت کو کر دیتے ہیں کہ پوری 72 مرتبہ تسبیح پڑھنے کے بعد آپ نیچے آتے ہیں اور پھر مصطفیٰ کریم سر اٹھاتے ہیں, حضور
حضور انور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے کیا بات کرتے ہیں یا رسول اللہ؟ آج تو آپ نے شاید ایک لمبا کر دیا، ارشاد فرمایا کہ میں جاؤں یا میرا حسین جانتا ہے کہ اس میں راز کیا ہے؟ مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم السلام نے 72 تصدیق کے بعد اپنا سر اٹھایا اور وہ نیچے اترے تو کیا امام علی مقام آپ کی تصدیق کے یقیناً حالانکہ تصدیق علیہ وسلم پڑھ رہے تھے، آواز بلند نہیں کی لیکن آپ گنتے رہے گا، 72 پوری ہوئی تو آپ نیچے جلوہ گر ہوتے ہیں، سرکار اپنا سر مبارک اٹھاتے ہیں کہ اسی سبب کو یاد دہانی کرا رہے تھے کہ یا رسول اللہ میں اللہ سے وعدہ کر کے آیا، جب آپ نے زبان کچھ تھی آپ نے مجھے ترک کیا تھا، آپ کے دنیا سے آپ کے پردے کرنے کا وقت آیا ہوا ہے، آپ رخصت فرمانے والے ہیں، میں حسین آپ کو وہ سبق سنا رہا ہوں کہ اللہ تعالیٰ جل مجدہ کی توفیق نصیب ہوئی تو میں میدان کربلا میں 100% نمبر لے کر امام علی مقام سے بہت محبت کر رہا ہے، حسین علی میں آپ کے ایمان پر ایک نواسا ہے، دوسری پر دوسرا نواسا ہے، اللہ سے خوبصورت کرتے ہیں کہ اللہ ہمارا انی احبو تھا وہ آپ ہی پر مالک میں حسن سے بھی پیار کرتا ہوں، حسین سے بھی پیار کرتا ہوں، وہ بھی ان دونوں سے محبت سے پیار صاحبا میں یحبو ہما، حضور علیہ السلام نے دعا قرآن کر دیا کہ میں بھی محبت کرتا ہوں تو بھی محبت کر اور اس سے بھی محبت فرما جو میرے حسنین سے محبت کر، نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام حسنین کریمین کے سامنے بٹھاتے اور مزاحم ارشاد فرماتے لوگوں دیکھو کہ اولاد اپنے ماں باپ کے نقش و نین کی دکھائی دیتی ہے اور چہرہ ان کا اسی طرح ہوتا ہے، نقش و نین ان کا اسی طرح ہوتے ہیں، یہ عجیب بات ہے کہ حسن و حسین بیٹے تو علی و سدا کے ہیں لیکن ان کے نقشے وہ محمد سے ملتے ہیں، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ کرام کی خوش ہوتی ہے، علی مرتضیٰ کی خوش ہوتی ہے، اور جب سرکار کے وصال کے بعد صحابہ کو یہ تمنا ہوتی کہ نبی پاک کا دیدار کرے تو ان دونوں شہزادوں کو بلاتے، جب یہ دونوں اکٹھے ایک ساتھ کھڑے ہوتے تو یوں محسوس ہوتا کہ مصطفیٰ کا دیدار نبی کی زیارت ہو رہی ہے، نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم ان سے بڑی محبت فرماتے، اور ایک دن مصطفیٰ کریم نے ارشاد فرمایا النجوم امان لاهل السماء وَإِذَا ذَهَبَ النُّجُومُ ذَهَبَ أَهْلُ السَّمَاءِ وَأَهْلُ بَيْتِي أَمَانٌ لِأَهْلِ الْأَرْضِ، وَإِذَا ذَهَبَ أَهْلُ بَيْتِي ذَهَبَ أَهْلُ الْأَرْضِ، ارشاد فرمایا کہ لوگوں آسمان کے ستارے آسمان والوں کے لیے امان ہیں، آسمان والوں کے لیے پناہ ہیں، اور جب ستارے جھڑ جائیں گے آسمان والے نوری کائنات والے سب کے سب ختم ہو جائیں گے اور میری اہل بیت یہ زمین والوں کے لیے امان ہو، جب تک یہ جلوہ گر ہے کائنات چل رہی ہے چل رہی ہے، جب میری اہل بیت دنیا سے رخصت ہو جائے گی تو سمجھنا کہ کیا ہوگا، یہ کائنات کا برقرار رہنا عرشیوں کا فرشیوں کا یہ مصطفیٰ کی اہل بیت کے بعد، نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم تبارک وسلم ان کی فضیلتوں کو شان کو بیان کرواتے ہیں، ایک دن امام علی مقام رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ کی خدمت میں حاضر ہوتے ہیں اور آپ کے ہاتھ میں ہاتھ دیتے ہیں، آپ کے قدمین طیبین پر اپنے قدمین شریفین رکھ دیتے ہیں، مصطفیٰ کریم کی محبت آتی ہے، پیار آتا ہے، ارشاد فرماتے ہیں حسین جس طرح مجھ پہ چڑھتا تیرا سینہ میرے سینے کے قریب ہو جائے تو میں تیرے سینے کو چوموں، تیرا چہرہ میرے چہرے کے قریب ہو جائے تو میں مصطفیٰ تیرے چہرے کو چوموں، مصطفیٰ کریم علیہ السلام اسلام محبت و پیار فرماتے ہیں اور ارشاد فرماتے ہیں کہ آج جس کو میں چوم رہا ہوں کل کائنات اس کو میدان کر بنا مشین کھڑے ہوئے، ارشاد فرمایا کہ میں چاہتی ہو تو میدان اندر بلا کے بچی ہوا، جبریل امین سے حکم فرمایا کہ وہ فوراً بچی لے رہا، اور آپ نے اپنی ازواج مطہرات کو کسی کو نہ دی بلکہ وہ مٹی ام سلمہ کو ادا، فرمایا ام سلمہ یہ اپنے پاس رکھ، یہ سرکار کے علم کی بہار ہیں، مصطفیٰ کریم جانتے تھے کہ میری ازواج مطہرات ہے، یہ میری لاکھ کی ذکر ہے، میں مٹی علم کو نہ دوں،
اس لیے کہ انہوں نے دنیا سے پہلے پردہ کر کے جانا ہے, اور جب امام علی مقام کی شہادت ہوگی اس وقت میری ازواج مطہرات میں سے فقط ام سلمہ زندہ ہوگی, لہذا مٹی اس سے عطا فرمائی, اور ارشاد فرمایا جب یہ مٹی خون کی رنگت اختیار کر دے تو سمجھ لینا کہ میرا حسین دنیا سے نبی پاک علیہ السلام نے مٹی اس سے عطا فرمائی, اور بی ام سلمہ ارشاد فرماتی ہیں کہ محرم کی دس تاریخ تھی, مٹی سرخ رنگ اختیار کر گئی اور میں نے شیشی اٹھا کر دیکھا تو مٹی بالکل خون جیسی بن چکی تھی, مجھے احساس ہوا کہ آج مصطفیٰ کریم کے بعد سے یہ دف کر محرم ہو جانے والا ہے. محرم شریف کی دس ہے, کربلا میں آتے ہیں باری باری ان کے رفقار جام شہادت مشتق, آخر میں امام علی مقام کھوڑے کے قریب آتے ہیں, آپ کی مشیرہ آپ کی کمر پر لاتی ہے اور عرض کرتی ہے کہ آپ نے ہی شریعت مصطفیٰ کی پاسبانی اور رفتار ہے, آپ ان کے مقابلے میں چلے. جب مقابلہ ہوتا ہے تیر لگ لگ کے آپ کا جسم ٹھنڈی ہو جاتا ہے, آپ گھوڑے کے نیچے تشریف لاتے ہیں, شمر دل روشن آگے بڑھتا ہے, وہ آپ کے سر مقدس کو قلم کرنا چاہتا ہے, آپ ارشاد فرماتے ہیں شمر دل روشن ایک طرف ہٹ کے کھڑا ہو جا, یہ مت سمجھنا کہ ہم جان مجبوراً دے رہے ہیں, نہیں بلکہ ہم اختیاری طور پر دے رہے ہیں. آج تک میری نماز سلامی, میں نماز ادا کروں گا, پھر مجھ پہ جو چلانا چاہتا ہے چلا, سر قلم کر دے. مصطفیٰ کریم کے نواسے نے سر اللہ کے حضور رکھا, نہ جانے کے سجدے میں خالق کائنات کے کتنے انوار کر دیا, اس قدر تجلیات کا نظارہ آپ نے کیا, اس لیے کہ نبی پاک علیہ السلام نے ارشاد فرمایا جب شہید ہوتا ہے اس کے سر قلم ہونے سے پہلے خالق کائنات یہ انوار و تجلیات کا نظارہ ملا, اس لیے کہ جب شہید اللہ کے دیدار سے نوازا جاتا ہے, اس کے تجلیات سے نوازا جاتا ہے, اس کے انوار سے نوازا جاتا ہے, تو خالق کائنات جل مجدہ اپنے شہید پہ اپنے نظارے کا نشہ کر رہا ہے, اسے قطر ہونے کا احساس نہیں ہوتا. نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام ارشاد فرماتے ہیں یہ شہید کا نوازا ہے. امام علی مقام ارشاد فرماتے ہیں میں سجدہ کروں گا تو پھر میرا سر پاک کر, سجدے میں تشریف لے جاتے ہیں تو شمر دل روشن آپ کے سر کو قلم, سر کو قدس قلم کر کے میوے کے سوال کر دیتا ہے اور پھر اعلان آنکھ کر دیتا ہے کب قتل حسین, کب مات حسین, لوگوں دیکھو کسی کو شک شبہ ہو کہ حسین کریم زندہ ہے, نہیں نہیں وہ اعلان کرتا ہے کہ حسین اس دنیا سے پردہ کر چکے ہیں, وہ شہید ہو گئے ہیں, وہ مر گئے ہیں, بعض اللہ قتل ہو گئے ہیں. جب وہ قتل حسین کا اعلان کرتا ہے امام علی مقام نیزے پہ سوار ہوتے ہی قرآن شروع ہوتا ہے آیات ربانی نازل, امام علی مقام نے اپنی حیات کو ثابت کر دیا کہ مرے تم ہو, دنیا سے تم ہی گئے ہو, قتل تم ہوئے ہو, حسین مرا نہیں, دیکھو حسین کا ساتھ قرآن پاک, یہ حیات کی زمین, یہ زندگی کی نشانی تھی. مصطفیٰ کریم کے نواسے میں یہ ثابت کر دیا کہ جو اللہ کی راہ میں اپنی جان کو قربان کرتا ہے آدم اسے حیات سے چار ہمیشہ کی زندگی ادا کرتا ہے, پاکیزہ حیات سے نوازتا ہے. یہ امام علی رحمان نے لوگوں کو سبق دیا, شجاعت سے کام لیا, بہادری سے کام لیا, اپنی شجاعت کے جوہر دکھائے اور کائنات کو سبق دے گئے کہ دیکھو باطل تمہارے مقابل میں اپنی جان کی پرواہ نہیں کرنی بلکہ جان دے کر حق کے علم کو قبول کر, اور یہ امام علی مقام قربانی کی وجہ سے آج دین آج ہم بھی دین کا نام لیتے ہیں, شریعت کا نام لیتے ہیں, مصطفیٰ کریم علیہ السلام کا اس میں گرامی لیتے ہیں, تو یہ منت ہے امام علی مقام, یہ احسان ہے امت مسلمہ پر امام علی مقام رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا, انہوں نے اپنی جان کے نذرانے دیے, اپنے روح پاک کی جان کے نذرانے دیے, اور یزید کی آنکھوں میں آنکھیں ڈالی, ابن زیاد کی آنکھوں میں آنکھیں ڈالی, با
باطل کے مقابل میں سینہ سپر رہے اور کائنات سے یہ سبق کرا گئے اور دین اسلام کے پودے کو تناور کر گئے. آپ کائنات میں آندھی آتی رہے طوفان آتے رہے دین کو کوئی خطرہ نہیں, اس لیے کہ دین کے پودے کو خون سے لاتے ہیں. اللہ پاک کے لبا جو آپ کی محبت ہمارے دل میں رکھے اور یہ یقین رکھیں آل بیت کی محبت کے بغیر ہمارے ایمان کی تکمیل نہیں. صحابہ کی محبت دلا رہا ان کی مستق دلا رہی ہے, مصطفیٰ کی محبت ہو, صحابہ کرام کی محبت ہو, اور سمجھے بندہ کہ آل بیت کی محبت نہ ہو تو ایمان مکمل ہے. اور میں قطعی طور پر نہیں, ایمان کی تکمیل تب ہوتی ہے جب آل رسول نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی اتنا اپنی ازواج طاہرہ سے فرمایا, اپنے صحابہ کرام سے فرمایا, اپنی امت طیبہ سے فرمایا, ارشاد فرمایا میرے غلاموں میرے امتیوں میں تم سے کوئی دنیا دولت کا سوال نہیں کرتا, الا المودۃ فی القربٰ, میں چاہتا ہوں کہ تم اپنے ایمان کی تکمیل چاہتے ہو میری اللہ پاک علماء ہمیں یہ توفیق عطا کرے ہمارے سینوں میں آ جائے. آمین. Thank you.